अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज जो हम आपको बड़ी और अंदर की खबर देने जा रहे हैं वो एक तो ये है कि अब ये खबरें की जा रही हैं कि नहीं, मियां नवाज शरीफ की कोई डील नहीं हुई और वो भी वतन वापस नहीं आ रहे। और दूसरी तरफ जो हम आपको दिलचस्प बात बताएंगे वो है कि साबिक सदर आसिफ जरदारी बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी के इज्तिमा में शिरकत की बजाय इस्लामाबाद आए हैं। ये भी बड़ा दिलचस्प है और वो कुछ यहाँ पर उनका बड़ा पुरस्कार सा दौरा है। ये क्या है, इस पर भी बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आ जाते हैं बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी के ऊपर। आज बीबी शहीद की 14वीं बरसी है। आज ही के दिन उनको शहीद किया गया इस्लामाबाद रावलपिंडी में। और ये रावलपिंडी से हमने तीसरे वज़ीर आज़म की लाश सिंध भेजी। एक उर्दू स्पीकिंग महाजिर वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान की लाश हमने कराची भेजी। फिर हमने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अदालती कत्ल के ज़रिए उनकी लाश एक फ़ौजी आमर ज़िया उल हक़ ने सिंध भेजी। और फिर एक फ़ौजी आमर जनरल मुशर्रफ ने बेनज़ीर भुट्टो शहीद को कत्ल करवा कर उनकी लाश कराची भेजी, सिंध भेजी, लाड़काना गई। तो अब हम आपको ये हमारा वैसे बीबी शहीद के बारे में ये मेरा ये मानना है, मैं गलत हो सकता हूँ, सारी बात है, मैं कोई अथॉरिटी तो नहीं हूँ। अगर आप पीपल्स पार्टी के लीडर्स की बात करेंगे, मैं ओवरऑल पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव के तमाम लीडर्स से कंपैरिजन नहीं कर रहा, लेकिन अगर सिर्फ पीपल्स पार्टी के उसमें अगर आप बात करें तो बीबी शहीद को मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से बड़ा लीडर मानता हूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक करिश्मा था उनका और ही वॉज अ वेरी स्मार्ट एंड डायनामिक लीडर। वो अवाम में सियासत को लाए। उन्होंने अवाम को अवाम की उस ताकत का एहसास दिलाया कि यू आर एवरीथिंग। लेकिन उनकी अगर आप स्ट्रगल की देखें तो वो शायद इतनी तवील नहीं हो। वो अयूब खान की कैबिनेट से निकले तो उन्होंने 66-67 में अपनी स्ट्रगल का आगाज़ किया। फिर वो वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए, एक टर्म पूरी की, दूसरी टर्म से पहले उनका वो मार्शल लग गया उनको। फिर हाँ, दलेर थे, उन्होंने झुके नहीं और वो अदालत एक आमिर के हाथों उन्होंने तारीख में शहीद होना पसंद किया। लेकिन बीबी को अगर आप एज कंपेयर टू देखें तो उनकी जद्दोजहद बहुत तवील है। वो ज़िया की आमरीत से उन्होंने लड़ना शुरू किया अपने बाप के लिए पहले, फिर बाप के बाद भी वो ज़िया की आमरीत से लड़ती रहीं, जलावती नहीं काटती रहीं, फ़ौजी आमरों से लड़ती रहीं, निगोशिएट करती रहीं। पहली दफ़ा ज़िया के मरने के बाद बीबी ने आके जमहूरियत बहाल करवाई, उनके खिलाफ IGI बनवाई गई, उन्होंने उनसे लड़ाई की, सब कुछ। फ़ौजी आमरों, फ़ौजी जर्नलों को वो डील करती, आगे बढ़ती रहीं। कैद-ओ-बंद की सोबतें बर्दाश्त करती नहीं, अपने बच्चों के साथ कभी जलावतनी तो कभी इधर जेलों के बाहर वो उनको ख्वार किया जाता रहा। उनकी ज़िंदगी में उनके दोनों भाई उनके सामने मर्डर कर दिए गए। उनके एक साथी फारूक लगारी ने उनकी पीठ में छुरा घोंपा, उनके बनवाए हुए सदर ने उनकी हुकूमत डिसमिस की। फिर आप देखें कि किस तरह से उनको उनकी जमात को पाकिस्तान से ख़त्म करने की कोशिश की जाती रही। जनरल मुशर्रफ ने क्या कुछ किया उनकी जमात के साथ, लेकिन उसी जनरल मुशर्रफ से फिर उन्होंने डील करके उससे वर्दी उतरवा के उसको, जिसे कहते हैं ना, बेदस्तो पा करके जिल्लत से मुल्क से निकलवाया। तो बीबी थ्रू आउट अगर आप देखें कि 1978 से 2007 तक का अगर आप टाइम स्पैन निकालें तो बीबी ने 29 साल जद्दोजहद की और मुसलसल जद्दोजहद की, अपनी शहादत के दिन तक जद्दोजहद की। तो बीबी ने जद्दोजहद भी की, स्मार्टली आमरों को डील भी किया सियासी तौर पे, और दलेरी भी दिखाई, एंड में शहादत भी पाई। दहशतगर्दों का अगेंस्ट झुकी नहीं है। तो बीबी मेरी नज़र में उस लिहाज से उनका जो जद्दोजहद का जो एक है वो ज़्यादा बड़ा है। तो अब हम चले आ जाते हैं कि आज बीबी शहीद की 14वीं बरसी है, लेकिन आसिफ जरदारी साहब इस्लामाबाद आए हुए हैं। वो बरसी के इज्तिमा में, नो डेरों में शिरकत नहीं करेंगे।
یہ بڑا دلچسپ ہے کہ آپ ایک چیز دیکھیے کہ پچھلے کچھ عرصے سے آپ کو دوبارہ آصف زرداری صاحب متحرک نظر آ رہے ہیں، تقریریں بھی کر رہے ہیں، کہیں بتا رہے ہیں مجھ سے فارمولہ مانگا گیا، کہیں کچھ. بلاول بھٹو اب آج کل نہیں نظر آ رہے، تو کیونکہ اب ڈیل میکنگ اور ڈائلاگ کا سیزن ہے، تو اس میں پھر لگتا ہے آصف زرداری صاحب نے دوبارہ سے چیزیں اپنے ہاتھ میں لے لی ہیں اور وہ چیزیں کر رہے ہیں. ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کل رات کو انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے بھی ایک ملاقات کی جس کو پبلک نہیں کیا گیا. یہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان تو ایک سیاسی شخصیت سے، ان سے بھی ملاقات کو کیوں خفیہ رکھا گیا. اور بھی وہ اہم شخصیات سے ملاقاتیں کر رہے ہیں جن میں سیاسی بھی ہیں اور غیر سیاسی بھی ہیں، جو فارمولے مانگتے ہیں ان سے. اور بی بی شہید کی برسی کو چھوڑ کے وہ اسلام آباد آئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ بہت ہی اہم ہے کہ انہوں نے اتنا بڑا ایونٹ مس کر کے وہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ اٹ سیلف اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کسی مشن پر ہیں اسلام آباد. اور یہی چیز اب حکومت کی بھی اس نے نیندیں حرام کی ہوں گی کہ یہ ادھر سے نواز شریف صاحب لندن سے آگ اگل رہے ہیں اور ہمیں ڈرا رہے ہیں کہ میں آ رہا ہوں، ادھر سے آصف زرداری آ کے اسلام آباد بیٹھ گئے ہیں، یہ ہو رہا ہمارے ساتھ کیا ہے. تو یہ مزید اس پینک کو بڑھا رہے ہیں حکومت کے لیے. اسی طرح اب انصار واسطہ نے بھی ایک سٹوری کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی وہ اہم ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ڈیل نہیں ہوئی، ابھی کوئی اسکرپٹ تیار نہیں ہوا. یہ کل کے سلیم صافی صاحب کے ٹویٹ کا جواب تھا کہ ڈیل ہوگی اور اسکرپٹ سے نواز شریف مطمئن ہے. بالکل ابھی ڈیل ہوئی نہیں ہے، لیکن بات بہت آگے بڑھ چکی ہے. ایک دو نکات رہ گئے ہیں جسے کہتے ہیں اتفاق رائے طے پانا باقی ہے، ادروائز تو ڈیل تقریباً ہو چکی ہے. اسی لیے اب دیکھیے، ہم نے خبر دی تھی کہ میاں نواز شریف صاحب براہ راست ملاقاتیں ہو رہی ہیں، براہ راست بات چیت ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کی. تو ایاز صادق صاحب نے اس دن تصدیق کی ہماری خبر کی جیو نیوز پر انٹرویو میں کہ ہاں میاں نواز شریف سے براہ راست لوگوں نے بات چیت کی ہے، جا کے لندن میں ملاقاتیں کی ہیں. ٹھیک، تو اب یہ سب حالات ہیں، اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے کسی بھی وقت واپس آنا ہے. اس خبر کے مطابق شاید ابھی نہیں آ رہے، لیکن ظاہری بات ہے آئیں گے تو وہ تب بھی جب وہ چیزیں تمام معاملات طے پا جائیں گے تو آئیں گے. تو اس طرف تو بات جاری ہے. اور عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کو کون ان کی نااہلی ختم کروانے کی کوشش کر رہا ہے، تو ان کو نہیں پتا کون کروانے کی کوشش کر رہا ہے. ان کے پاس انٹیلیجنس رپورٹ یقیناً ہے، اور انہوں نے مزید انٹیلیجنس بیورو کو ہماری اطلاع کے مطابق آئی بی کو آرڈر کیا ہے کہ کون ہے یہ سب کچھ کر رہا، کہاں معاملات طے پا رہے ہیں، ڈھونڈ کے لا کے دیں. کچھ ان کو بتا دیا گیا ہے، کچھ اب ڈیٹیل رپورٹس ان کے پاس آئیں گی آنے والے دنوں میں. وہ بات یہ ہے کہ جو کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف سے کوئی بات نہیں کر رہا، کوئی ان کو نہیں واپس لانے میں کے لیے تیار، اور سب فوج ان سے بڑی نفرت کرتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو اگر آپ دیکھیں تو اس ملک میں میاں نواز شریف کو لندن بھجوایا کس نے تھا جیل سے نکال کے؟ وہ بھی تو کوئی قوت تھی نا. تو اس قوت کے آگے پیچھے یہ حکومت کی نہیں چلی تھی. ظاہری بات ہے اگر منتخب ہوتی، اپنے مینڈیٹ سے آئی ہوتی تو اپنی چلاتی، لیکن یہاں پہ نہیں چلا سکی. لیکن اس میں پھر بات یہ ہے کہ کیا اگر میاں نواز شریف نے یہی ڈیل لاک کر کے ملک میں آنا ہے تو پھر کیا فائدہ؟ یہ جو جدوجہد ووٹ کو عزت دو، فلان کرو، مینڈیٹ مانو، تم ووٹ کی پرچی کو پھاڑ کے پھینکتے ہو، یہ کرتے ہو، بھائی پھر وہ کیا، کس لیے آپ یہ ساری باتیں کر رہے تھے؟ اگر جنہوں نے سب کچھ کیا، نہ ان کا احتساب ہونا ہے، نہ ان سے کسی نے پوچھنا ہے، اور آپ نے انہی کی ڈیل کے تحت ملک میں واپس آنا ہے، آپ نے انہی کی ڈیل کے تحت اقتدار لینا ہے، تو پھر کیا ملا پاکستان کو؟ کیا آپ کی جدوجہد نے حاصل کیا؟ صرف یہ حاصل کیا کہ آپ کو اقتدار واپس لے دیا، اور وہی کمپرومائزڈ اقتدار ہوگا آپ کے پاس. تو پھر اللہ خیر صلی اللہ، ملک کو کیا ملنا ہے؟ بہرحال اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ.